अस्सलाम वालेकुम। आज फिर एक दफ़ा मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ अपने चैनल के साथ वुमेन साइकोलॉजी। आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है महारतें यानी कि स्किल्स, इनफरादी स्किल्स। इनफरादी स्किल्स हम इसलिए कहेंगे क्योंकि हर इंसान के अंदर जो है मुख्तलिफ स्किल्स पाई जाती हैं। अल्लाह ताला ने जब ये दुनिया बनाई तो अल्लाह ताला ने कोई भी शय इस दुनिया में ऐसी नहीं बनाई जो बिना मकसद के इस दुनिया में पैदा हुई हो। उसने जब ये दुनिया बनाई तो उस दुनिया का एक मकसद था, एक एम था। इवन कि जो एक कीड़ा है, एक बारीक सा कीड़ा जो शायद हमारी नज़र में इतना अहमियत नहीं रखता, मगर उसके अंदर भी अल्लाह ताला ने स्किल्स दी हैं। तो अल्लाह ताला ने इंसान को जो बनाया है वो अशरफुल मखलूकात बनाया है, यानी कि बेहतरीन मखलूक बनाया है, और बेहतरीन मखलूक को बेहतरीन स्किल्स दे के बनाया है। अगर हम देखें तो हर इंसान के अंदर कोई ना कोई कमी है, ठीक है। जहाँ उसके अंदर क्वालिटी है वहाँ उसके अंदर कोई ना कोई कमी भी है, क्योंकि देखें इस कायनात को चलाने वाला जो रब है ना, सिर्फ एक वो ज़ात है जो परफेक्ट है, जो तमाम ऐबों से पाक है। हम इंसान हैं, हमारे अंदर जो है अच्छाई भी है और बुराई भी है, इसलिए ही तो हम अशरफुल मखलूकात का दर्जा रखते हैं। इंसान हैं और गलती भी करते हैं, मगर अल्लाह ताला ने हर इंसान को मुख्तलिफ स्किल्स दे के भेजा है इस दुनिया के अंदर। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसके अंदर कोई ना कोई क्वालिटी ना हो, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को जब बनाया है तो उसके अंदर कोई ना कोई कमी और कोई ना कोई ज़ाती मौजूद है, ठीक है ना। कोई भी इंसान मुकम्मल नहीं है, उसके अंदर कोई ना कोई वीकनेस है और कोई ना कोई उसकी स्ट्रेंथ है। इसी तरह आप देखें तो कोई बहुत बेहतरीन टीचर होता है, देखा जाए तो कोई बहुत बेहतरीन बोलता है, बहुत बेहतरीन डिबेट्स करता है। हम देखेंगे कि किसी की ड्राइंग बहुत खूबसूरत होती है, उसका आर्ट बहुत फेमस होता है और बहुत लोग मशहूर होते हैं इन चीज़ों से। कोई किसी के कलम के अंदर अल्लाह ने ताकत रखी है, कलम नवासी करता है, स्टोरीज लिखता है, लोग शायरी करते हैं, शेर व शायरी कर रहे होते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने डॉक्टर्स बनाए हैं, डॉक्टर्स के अंदर अल्लाह ने मुख्तलिफ स्किल्स बनाकर भेजी है। कोई डॉक्टर बहुत ज़्यादा कामयाब होता है क्योंकि हर इंसान के अंदर डिफरेंट क्वालिटीज़ है, हम किसी को किसी से मुकाबला नहीं कर सकते। इसी तरह अगर कोई इंसान माजूर है तो अल्लाह ताला ने उसके अंदर भी देखिए क्वालिटी रखी है। आप देखें, मैंने कितने हैं जो ब्लाइंड होते हैं, मगर मैंने उनको अपनी लाइफ में बड़ा कामयाब देखा है, वो भी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने कोई ना कोई क्वालिटी दी है, कोई ना कोई मकसद दिया है। कोई ऐसा नहीं है जो बिना मकसद के स्किल्स के इस दुनिया के अंदर है, और कोई ऐसा नहीं है जो बिल्कुल मुकम्मल है। इसी तरह अगर कुछ लोग इस तरह के होते हैं जो कि चीज़ों को लेकर बहुत तनकीद करते हैं, तनकीद बराए इस्लाह बहुत अच्छी चीज़ होती है, मगर आप बार बार किसी को तनकीद करें, किसी की बात को लेके पॉइंट आउट करते रहें, तो आप उसके अंदर इस्लाह नहीं पैदा कर सकते, उसके अंदर अच्छाई नहीं पैदा कर सकते, क्योंकि आपकी तनकीद बराए तनकीद से अगला बंदा आपसे फेड अप होने लगता है, आपको नापसंद करने लगता है। देखें, इस्लाम के अंदर भी अगर आप नसीहत करते हो तो अकेले में करो नसीहत, ठीक है। तनकीद अच्छी बात होती है कि वो आपकी तनकीद से कोई काम में बेहतरी लेकर आए, मगर तनकीद के साथ एप्रिसिएशन बहुत ज़रूरी है। अगर तनकीद बराए तनकीद ही होती जाए तो ये चीज़ नहीं होती, और कभी किसी को लेके पॉइंट आउट नहीं करना चाहिए, किसी चीज़ को लेके, किसी के काम को लेके बार बार उसको ना किया जाए। अगर आपको किसी के अंदर बेहतरी लेकर आनी है तो आप इसको कहें कि ये इस तरह करने, इसमें और अच्छा हो जाएगा, ठीक है।
تو مہارتیں وہ ہوتی ہیں جو انسان کے اندر انفرادی ہوتی ہے. کوئی بہت اچھا بول لیتا ہے, بہت اچھا لکھ لیتا ہے, بہت اچھی تقریریں کر لیتا ہے, کوئی بہت یعنی کہ آپ دیکھیں جو بڑی بڑی عمارتیں بنتی ہیں, آرکیٹیکچر جو ہوتے ہیں, کمال کا مائنڈ رکھتے ہیں وہ. تو دیکھیں ہر انسان کے اندر مختلف کوالٹیز ہیں, اور ان کوالٹیز کو کس طرح باہر نکالا جاتا ہے, کس طرح ان کو یوٹیلائز کیا جاتا ہے, یہ آپ کی کوالٹی ہے. کہ آپ اگر کوئی آپ کے پاس جاب کرنے آتا ہے, ٹھیک ہے نا, ہم اگر کہیں اپلائی کرتے ہیں کسی چیز کے لیے, اپلائی کرتے ہیں کسی جاب کے لیے, تو ہم اس کی ریکوائرمنٹ دیکھتے ہیں کہ کیا ہے اس جاب کی, ٹھیک ہے. سم ٹائم بس کچھ لوگ ایسے آتے ہیں کہ وہ آتے اس جاب کے لیے ضرور ہے, مگر اگر آپ کے اندر وہ صلاحیت ہوتی ہے تو آپ اس کے اندر وہ کوالٹی بھی نکال لیتے ہیں جو کوالٹی شاید وہ خود بھی اس نے کبھی نہیں نکالی ہو, یا اسے اس کوالٹی کے بارے میں پتا نہ ہو. مگر کیا اس میں آپ کی کہتے ہیں نا کمال کی نظر ہونا ہوتی ہے کہ آپ اس انسان کے اندر سے کوالٹی نکال کے لے آتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں انہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے, مگر کیا کہ ان کے اندر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جسے ہم تراشتے ہیں اور نکال لیتے ہیں. آپ نے دیکھو اگر 40 کی کلاس میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان میں کتنے لوگ ٹاپر ہوتے ہیں, مگر کیا وہ اپنی ریئل لائف کے اندر بھی ٹاپر ہوتے ہیں؟ نہیں, ایسا نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے وہ جو کلاس میں بیٹھا ہوا پیچھے بینچ میں بیٹھا ہوا بچہ ہے, ہو سکتا ہے وہ دنیا کا سب سے فیمس انسان ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے وہ جو اس کی اکیڈمک کی جو اسکلز ہے وہ شاید اتنی اچھی نہ ہو, مگر اس کے اندر ہو سکتا ہے اس کی بزنس مائنڈ کی یا اس میں کسی اور چیز کی اسکلز کمال کی ہو, اس وجہ سے وہ کامیاب ہے. تو ہم کبھی بھی کسی کو سب سے پہلے کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے کسی چیز کو لے کر, کیونکہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا, اور ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے مختلف مہارتیں دے کے بنایا, اس کے اندر مختلف اسکلز دی ہے. اس اسکلز کو تراشنا یا اس اسکلز کو نکالنا اس کے اندر سے, یہ آپ کا کمال ہے. کمال یہ ہے کہ اگر کوئی انسان ایسا ہے جو اپنے آپ کو بہت ہی بیکار سمجھ رہا ہو, مگر آپ اس کے اندر سے وہ کوالٹی نکال کے باہر لے کے آ جائے, یہ آپ کا کمال ہے. تو میرا ٹاپک آج کا اتنا ہی تھا کہ ہر انسان کو اللہ نے مقصد سے پیدا کیا. یہ دنیا جو ہے بنا مقصد کے پیدا ہی نہیں ہوئی نا, جو اس نے بنایا یہ دنیا اس کو بنانے کا بھی مقصد ہے. اور چھوٹا چھوٹا جانور ہے اس کا بھی ایک مقصد ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی اسکل دے کے بھیجی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اسکلز دے کے بھیجی ہے, اور کوئی بھی انسان بیکار نہیں ہے. ہر انسان کے اندر اسکلز ہے, ڈفرینٹ اسکلز ہے. کسی بھی انسان کو کبھی کسی پہ فوقیت نہ دے. کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے, اور ہر انسان کے اندر مختلف صلاحیت ہے, اور ہر انسان کی صلاحیت دوسرے انسان سے بالکل ڈفرینٹ ہے. تو ہم کبھی کسی سے مقابلہ نہیں کر سکتے, کسی کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے. ہم کسی کو یہ نہیں بول سکتے کہ جو بہت اچھا بولتا ہے وہ بہت اچھا لکھ بھی سکتا ہے. کسی کی رائٹنگ سکلز بڑی خوبصورت ہوتی ہے, اور ضروری نہیں ہے وہ اتنا اچھا بول بھی لیتا ہو. تو ہر انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا, اس کے اندر ڈفرینٹ اسکلز ہوتی ہیں. آپ اس کے اندر ہے نا تنقید برائے اصلاح ضرور کر سکتے ہیں. تنقید برائے تنقید نہ کریں. ہو سکتا ہے کہ کبھی آپ کی تنقید سے کسی انسان کے اندر کوئی اسکلز ہو, مگر وہ سامنے نہ لا پائے, صرف اس وجہ سے کہ آپ کی باتیں یا آپ کے ہر انسان کے اندر ایک ویکنس ہے, اور ہر انسان کے اندر ایک طاقت ہے. تو ہر انسان کی اسکلز کی, اس کی کوالٹیز کی رسپیکٹ کریں. ہر انسان کو اپریسیشن چاہیے تو اسے اپریشیٹ کریں. کوئی انسان مکمل نہیں ہے. کسی سے یہ ایکسپیکٹیشن نہ رکھیں کہ اس کے اندر وہ پوری کوالٹی ہے. اس انسان کے اندر وہ کوالٹی نکال کے باہر لے کے آئیں جو شاید اس کو بھی نہ پتا ہو. یہی کہتے ہیں آپ کی کامیابی ہوگی, اور شاید وہ انسان دنیا میں کامیاب ہو جائے, اور آپ کے لیے اس کے دل سے بہت دعا نکلے کہ ہو سکتا ہے وہ اپنے آپ کو شاید اس قابل نہ سمجھتا ہوں, مگر آپ کی ایک نگاہ اس کو کہتے ہیں نا کہ ہیرا بنا دیں, کندن میں گھیرا بنا دیں. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.